السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسول. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنی علما، رب زدنی علما، رب زدنی علما، آمین یا رب العالمین. ہر قسم کی تعریف اور شکر اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو ساری کائنات کا ایک و تنہا خالق مالک مربی اور منتظم ہے. درود و سلام ہو انبیاء اکرام پر، خصوصاً نبی مکرم رحمت للعالمین امام الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے اصحاب پر. معزز سامعین اکرام، آج عظیم الشان کتاب کتاب التوحید کا باب نمبر 30 رہے گا. اللہ تعالیٰ کی محبت دین کی بنیاد ہے، بنیاد یعنی جڑ، بیس. تو دین کا بیس، دین کی جڑ، بنیاد اللہ رب العزت کی محبت ہے، یہی سے بات شروع ہوتی ہے. یہاں سے ان قلبی عبادت کا بیان شروع ہوتا ہے جو صرف اللہ تعالیٰ کے لیے خاص ہے، عقیدہ توحید کی تکمیل کے لیے، یعنی عقیدہ توحید کو کمپلیٹ کرنے کے لیے، تکمیل کے لیے. ان قلبی عبادت کو بھی صحیح طور پر صرف اللہ تعالیٰ کے لیے بجا لانا ضروری ہے. یعنی قلبی عبادت، ایک ہوتی ہے نا قلبی عبادت، جو جس کا تعلق دل سے ہوتا ہے، تو اس میں اللہ رب العزت کی محبت، یعنی یہ باب المحبت ہے. اللہ سے محبت دین اسلام کی اصل ہے، توحید کی اصل ہے، اللہ کی محبت عبادت کی اصل ہے. اگر ہم اللہ کی عبادت کریں اور کسی اور کی نہ کرے، صرف اللہ کی بات کرے، لیکن دل اللہ کی محبت سے خالی ہو، لیکن دل اللہ کی محبت سے خالی ہو، تو ہرگز ہرگز عبادت عبادت نہیں ہو سکتی. لہذا اللہ سے محبت، اللہ سے امید، اللہ کے عذاب سے خائف، اللہ کے عذاب سے خائف یعنی خوف کھاتے ہوئے جب ہم اللہ کی بندگی کریں گے، تب بندگی بندگی ہوگی. یہ ارکان عبادت ہے. کون سے ارکان عبادت؟ رضا، کہ اللہ کی رضا چاہیں، خوف اللہ سے خوف ہو، امید محبت اللہ سے ہو. اس کے بغیر کوئی عبادت عبادت ہو ہی نہیں سکتی. جو محبت، تو محبت جب مکمل ہوگی تو ایمان مکمل ہوگا، توحید مکمل ہوگی. محبت ناقص ہوگی تو توحید بھی ناقص ہوگی، ادھوری ہوگی. معزز سامعین، وہ شخص بہت ہی خوش نصیب ہے، خوش قسمت ہے جس کے دل میں اللہ کی محبت ہو. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ خبر دی اپنے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے کہ آدمی اسی کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرے گا، آدمی اسی کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرے گا. تو اللہ کی محبت اصل ہے، ساری محبتیں اللہ کی محبت کے تابع ہے. ہم کسی سے بھی محبت کرتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ اللہ اس سے محبت کرتا ہے. ہم کسی عمل سے محبت کرتے ہیں اور اس عمل کو کرتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ اللہ اس عمل سے محبت کرتا ہے. ہم کسی شخص سے محبت کرتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ اللہ اسے محبت کا حکم دیتا ہے. اللہ کی محبت نیکی کی طرف ابھارتی ہے، اور اللہ کا ڈر گناہوں سے روکتا ہے. محبت کی چار قسمیں ہیں. نمبر ایک، حب اللہ، اللہ کی محبت، دل اللہ کی محبت سے لبریز ہو، بھرا ہوا ہو. دوسری محبت، الحب للہ، اللہ کے لیے محبت، یعنی اللہ کی محبت کی وجہ سے کسی سے محبت کرنا، اللہ کی وجہ سے کسی سے محبت کرنا. جیسے خلفاء راشدین، صحابہ اکرام، علماء اکرام، جن سے اللہ محبت کرتا ہے ان سے محبت، اللہ کی وجہ سے محبت کرنا، اللہ جس سے محبت کرتا ہے اس سے محبت. تیسری، الحب مع اللہ، اللہ کے ساتھ کسی اور سے کرنا، یعنی اللہ کے ساتھ کسی اور سے، کسی معبود سے بھی محبت کرنا، اس کا بھی ڈر رکھنا، اس سے محبت کرنا. اور چوتھی، طبی محبت، یعنی فطری محبت، جو ماں کو بیٹے سے محبت ہوتی ہے، بھائی کو بھائی سے ہوتی ہے، میاں بیوی کے اندر ہوتی ہے، رشتہ داروں کے اندر ہوتی ہے. یہ شرک نہیں ہے، یہ شرک نہیں ہے. جب ہم آپس میں کسی سے محبت کر رہے ہیں، یہ فطری چیز ہے جو اللہ رب العزت نے ڈالی ہے. ہاں، یہ محبت اگر عبادت کی شکل اختیار کر لے یا اطاعت کی شکل اختیار کر لے، تو وہ ایک الگ مسئلہ ہے جو ہمارے باب کے اندر آئے گا. ایک خاص محبت ہے جو صرف اللہ کا حق ہے، اور وہ محبت ہے تعظیم کی محبت، ذلت کی محبت، عبادت کی محبت، اطاعت کی محبت، اس کے حکموں کو ترجیح دینے کی محبت. یہ ہے اللہ کا حق، اللہ کی محبت. اس کو پھر سے نوٹ کریں، ایک خاص محبت ہے جو صرف اللہ کا حق ہے،
اور وہ محبت ہے تعظیم کی محبت، ذلت کی محبت، عبادت کی محبت، اطاعت کی محبت، اس کے حکموں کو ترجیح دینے کی محبت، یعنی اس کے حکموں کو اوپر رکھنے کی محبت۔ اللہ کی محبت کا تقاضا کیا ہے؟ کہ اللہ کا حق کسی مخلوق کو نہ دیا جائے، اللہ کو پکارا جائے اس کے ساتھ کسی اور کو نہ پکارا جائے، اللہ سے دعا کی جائے کسی اور سے نہ کی جائے، اللہ کی رضا کے لیے کام کیا جائے کسی اور کی رضا کے لیے نہیں، حلال و حرام اللہ رب العزت کا مانا جائے، منت اللہ رب العزت سے کی جائے۔ لیکن مشرکین اللہ کے علاوہ کو بھی پکارتے تھے، اور اللہ کے علاوہ اپنے باطل معبودوں سے بھی محبت کرتے تھے، جس کا ذکر اللہ رب العزت نے سورہ بقرہ آیت نمبر 165 میں فرمایا، جو مؤلف نے سب سے پہلے اس آیت کو لے کر کیا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اور لوگوں میں سے من یتخذ من دون اللہ، اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو دوسروں کو اللہ کا ہمشر اور شریک ٹھہراتے ہیں اور ان سے یوں محبت کرتے ہیں، یحبونہم کحب اللہ، وہ لوگوں سے ایسی محبت، یعنی اپنے شریکوں سے ایسی محبت کرتے ہیں جیسی اللہ سے ہونی چاہیے۔ تو انداز مقرر کر دیے تھے، یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ جیسا قرار دے دیا تھا، جیسی محبت اللہ سے ہونی چاہیے تھے ویسی محبت انہوں نے کسی اور سے کی تھی، یعنی انداز مقرر کیا تھا، جیسے حجر کو، پہاڑ کو، پیڑ کو، کسی مخلوق کو، اور جیسے عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو، اور قوم نوح نے بزرگان دین کو، یہ انداز مقرر کر لیے تھے اللہ سبحانہ تعالیٰ، جیسا قرار دے دیے تھے عبادت میں، تعظیم میں، اطاعت میں، ان کے سامنے اپنے آپ کو پیش کر دیا تھا۔ تو یہ حق اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ہے۔ اگزامپل کے طور پر یہ محبت اللہ رب العزت سے بعض دفعہ اللہ کے جیسی محبت کرتے تھے جیسے اس آیت کے اندر ہے، اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو دوسروں کو اللہ کا ہمشر اور شریک ٹھہراتے ہیں۔ تو دوسروں کو اللہ کا ہمشر اور شریک ٹھہراتے ہیں یعنی کیا؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور ان سے یوں محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے محبت ہونی چاہیے۔ تو جیسی اللہ سے محبت ہونی چاہیے ویسی ہی وہ کسی اور سے بھی محبت کرتے، یعنی اتنی ہی محبت کرتے ہیں۔ اور کچھ تو ایسے بھی ہیں جو اللہ کی محبت سے زیادہ ان سے محبت کرتے ہیں، جیسے اور ڈرتے ہیں ان سے اللہ سے زیادہ، جیسے اگر ان سے جھوٹی قسم کھلوائیں اللہ کی تو کھا لیں گے، لیکن اپنے معبود کی جھوٹی قسم نہیں کھاتے، ان سے ڈر، ان سے محبت اتنی۔ ان کے لیے اگر کوئی چڑھاوا چڑھائے ہیں اور اللہ رب العزت کے لیے نام سے بھی کوئی جانور ذبح چھوڑے ہیں، اگزامپل کے طور پر اس کو عید میں قربان کرنا ہے اور اسے گیارہویں میں قربان کرنا ہے، اور گھر کے اندر کوئی مصیبت آ جائے اور جانور بیچنے کی نوبت آئے، تو وہ گیارہویں کا بکرا جو ہے وہ بیچیں گے نہیں، لیکن قربانی کا بکرا بیچ دیں گے۔ تو کس سے محبت، کس کا ڈر؟ تو اللہ سے زیادہ، یہ کبیرہ گناہ ہے اور شرک اکبر ہے۔ تو مومن کی صفت یہاں بتائی گئی کہ وہ اللہ رب العزت سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں۔ دوسرے مقام پہ قرآن فرمایا کہ وہ مومن اللہ رب العزت سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں۔ ایک اور آیت جو بہت مشہور آیت، سورہ توبہ کی آیت نمبر 24، قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم، قل ان کان، کہہ دیجئے کہ اگر تم، ابواؤکم تمہارے باپ، و ابناؤکم اور تمہارے بیٹے، و اخوانکم اور تمہاری بیویاں، و ازواجکم و اخوانکم اور تمہارے بھائی، و ازواجکم اور تمہاری بیویاں، و عشیرتکم اور وہ عزیز و اقارب، و اموالکم ترکتموها و اموالک اور وہ جو مال جو تم نے کمایا ہے، و تجارت تخشون قصادها اور وہ تجارت جس کی مندی کا تمہیں ڈر لگا رہتا ہے، و مساکین ترضونها اور وہ گھر جو تمہیں پسند ہے، وہ مسکن جو تمہیں پسند ہے۔ یہاں آٹھ چیزوں کا ذکر کیا گیا جس کے ارد گرد ہماری محبتیں گھومتے رہتی ہیں، جس کے لیے انسان جی رہا ہے، مر رہا ہے۔ ان سب کی محبت کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے گنا کر کے فرماتا ہے، احب الیکم من اللہ ورسولہ، یہ اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ ہو جائے، ان کی محبت اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ ہو جائے، وجہاد فی سبیل اللہ اور اللہ کے راستے میں جہاد سے زیادہ محبوب یہ چیزیں ہو جائے، فتربصوا تو بس تم انتظار کرو، حتی یاتی اللہ بامرہ یہاں تک کہ اللہ کا امر آ جائے، تم انتظار کرو کہ اللہ کا امر آ جائے، یعنی اللہ کا حکم آ جائے، اللہ کا عذاب آ جائے تم پر۔ یہ ایسا خطرناک جرم ہو گیا، واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، واللہ اور اللہ لا یہدی، نہیں دیتا وہ ہدایت القوم الفاسقین، فاسق قوم۔ یعنی ان سب کی محبت اگر اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے زیادہ ہو گئی،
تو یہ تمہاری ہلاکت کا باعث ہوگی، تمہاری تباہی اور بربادی کا باعث ہوگی، انتظار کرو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے عذاب کا۔ اور پھر اللہ فرماتا واللہ، اور اللہ لا ہرگز نہیں، یہدی ہدایت دیتا قوم الفاسقین، اس قوم کو جو فاسق ہو۔ تو وہ شخص فاسق ہے جو اللہ رب العزت کی محبت سے زیادہ ان سے محبت کرتا ہے، اللہ کے رسول کی محبت سے زیادہ ان سے محبت کرتا ہے، یعنی اللہ کی بات پر بیوی کی بات کو ترجیح دینا، اللہ کی بات پر باپ کی رشتہ داروں کی بات کو، یا دولت کی وجہ سے اللہ کے کسی حکم کا انکار کر دینا، یہ شخص فاسق ہے۔ یہ شرک اور کفر نہیں ہے، تو یہ فاسق شخص ہے، یہ شرک نہیں۔ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے سامنے کوئی حکم ہے اور اسی وقت کسی اور کا جو ہمارا بہت عزیز ہے اس کا حکم آ گیا، تو ہم اس کے حکم کو چھوڑ کے، اللہ کے اور اللہ کے نبی کے حکم کو چھوڑ کے اس کے حکم کو مان لیتے ہیں، یہ فاسق شخص ہے، یہ شرک اور کفر نہیں۔ ہاں شرک اور کفر کب ہوگا؟ جب محبت ایسی ہو جائے کہ وہ ذلت اور عبادت، محبت اصل میں ذلت و عبادت کا نام ہے، اس میں شراکت اگر بیوی کی ہے، بیٹے کی ہے، بزرگوں کی ہے، ولیوں کی ہے، تو یہ شرک ہوگا۔ آگے آئے تعلق سے ایک حدیث جس سے بات اور واضح ہوگی۔ انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تؤمنوا احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، تم میں سے کوئی بھی اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا، اس وقت تک ایمان کے کمال تک نہیں پہنچ سکتا، کامل مومن نہیں ہو سکتا، یعنی وہ ایمان جو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل کر دے، وہ ایمان جو بغیر جہنم میں ڈالے جنت کے اندر داخل کر دے، اس ایمان کے درجے تک نہیں پہنچ سکتا۔ تم میں سے کوئی بھی اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک وہ مجھے اپنی اولاد، ماں باپ اور باقی تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ رکھے۔ ہر چیز سے زیادہ اللہ کے نبی کی محبت، آپ کے اطاعت، آپ کی فرما برداری اللہ اور اس کے رسول کی۔ یہ بخاری اور مسلم کی روایت ہے، بخاری شریف حدیث نمبر 15 اور مسلم شریف حدیث نمبر 44۔ عمر فاروق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کے اوپر ہاتھ رکھ کر کے بیٹھے ہوئے، یعنی رسول اللہ نے آپ کے ہاتھ کو پکڑے ہوئے آپ نے دیکھا، اور حضرت عمر فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ، مجھے ہر چیز سے زیادہ آپ سے محبت سوائے اپنی جان کے۔ دیکھیں بہت سچے لوگ تھے عرب کی، ایسا نہیں تھا جیسے بعض دفعہ ہم لوگوں کے اندر ہوتا ہے کہ دل کے اندر کچھ ہے، زبان میں کچھ ہے۔ انہوں نے سچائی کی بنیاد پہ کہا تھا کہ میں ہر چیز سے زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں سوائے اپنی جان کے، یعنی اگر آپ حکم دے دیں تو بیوی کو چھوڑ دوں گا، اگر آپ حکم دے دیں تو مکہ کو چھوڑ دے تو چھوڑ دوں گا، اگر آپ حکم دے دیں کہ تجارت اور کاروبار کو چھوڑ دے تو میں چھوڑ دوں گا، اولاد کو چھوڑ دے میں چھوڑ دوں گا، ہر چیز سے زیادہ آپ سے محبت، اپنے کاروبار سے زیادہ آپ سے محبت، اپنے رشتہ داروں سے زیادہ آپ سے محبت، ہاں لیکن اپنی جان سے زیادہ نہیں ہے یا رسول اللہ، یعنی جب جان کی باری آئے گی تو میں اپنی جان بچاؤں گا۔ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں، ابھی بات نہیں، خاموش رہے کہ ابھی میں ایمان کے کمال پر نہیں پہنچا، ابھی بات نہیں بنی، یہ تو بہت بڑا گھاٹا اور خسارہ ہے، تھوڑی دیر رک کر کے۔ اور عمر فاروق نے فیصلہ کیا اور کہا کہ یا رسول اللہ، اب میں اپنی جان سے بھی زیادہ آپ سے محبت کر، یعنی آپ کا حکم آئے گا اور گردن قلم ہو جائے گی، آپ کا حکم آئے گا اور یہ جان قربان ہو جائے گی۔ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں اب بات بنی۔ یہ ہے کمال ایمان کا کہ ہر چیز سے زیادہ اللہ کے نبی سے محبت، اللہ رب العزت سے محبت ہو، اللہ کے نبی سے محبت۔ تو ان ساری چیزوں کی محبت فطری ہے، لیکن ان سب کی محبت تابع ہونا چاہیے اللہ کی اور اللہ کے نبی کی محبت کے، ان سب کی اطاعت تابع ہونا چاہیے اللہ اور اللہ کے نبی کی اطاعت کے۔ محبت اصل میں یہ قلبی فعل جس کا تعلق قلب سے یعنی دل سے ہے۔ ظاہر ہے کہ ایمان دل کے عمل کا بھی نام ہے، ایمان تین چیزیں نا، دل کا یقین، زبان کا اقرار اور اعضا کا عمل۔ تو ظاہر ہے کہ ایمان دل کے عمل کا بھی نام ہے، زبان کے عمل کا بھی نام ہے۔ زبان کا عمل کہ بندہ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر کہتا، دل کا عمل کہ دل کے اندر اللہ رب العزت کی محبت سے دل جو ہے لبریز ہے، بھرا ہوا ہے۔ اور زبان کا عمل کہ وہ ذکر و اذکار میں ہے، دعاؤں میں ہے۔ اور تمام اعضا کا عمل کہ ہاتھ اور پیر سے وہ عمل کرتا ہے۔ کلمہ ہم نے پڑھا ہے، شہادت ہم نے دی ہے، کلمہ توحید کی 7 شرائط ہیں جو اس کے پہلے بھی بتائے گئے، یعنی جس طریقے سے ہم وضو کرتے ہیں، اگر وضو کے شرائط کے ساتھ وضو نہ کریں تو وضو نہیں ہوگا۔ جیسے ہم کلی نہ کریں، ناک میں پانی نہ ڈالیں، وضو نہیں ہو سکتا۔ نماز کو نماز کے شرائط کے ساتھ پڑھنا ہوگا جب نماز نماز ہوگی، روزے کو روزے کے شرائط کے ساتھ رکھنا ہوگا تب وہ روزہ ہوگا۔ اسی طریقے سے کلمہ شہادت جس کی بنیاد پر ہم اسلام کے اندر داخل ہوتے ہیں، ہم ممتاز ہو جاتے ہیں دوسرے لوگوں سے، منافقوں اور کافروں سے، اور مومن ہوتے ہیں۔ دنیا میں 3 ہی قسم کے لوگ ہیں، یا تو منافق ہے، یا مومن ہے، یا کافر۔ تو یہ کلمہ ہمیں ممتاز کر دیتا ہے، الگ کر دیتا ہے لوگوں سے،
مشرق اور کافر اسے مومن بنا دیتا ہے, اور مومن وہ جس کے تعلق سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمایا ولی الذین آمنوا, میں اس کا دوست ہوں, ایسا قیمتی بندہ بن جاتا ہے. لیکن کب؟ جب یہ سات شرائط کے ساتھ کلمے کو پڑھے. اس کا پہلا شرط ہے علم ہو, اور علم کی ضد ہے جہالت. کوئی بھی چیز اپنی ضد سے یعنی اپنے اپوزٹ سے پہچانی جاتی ہے, زندگی موت سے پہچانی جاتی ہے, رات دن سے پہچانا جاتا ہے. تو علم کی ضد جہالت ہے, یعنی اس کلمے کے تعلق سے جہالت نہیں ہونا چاہیے. جس چیز کا اقرار کر رہے ہیں اس میں جہالت نہیں ہونا, یعنی کلمہ توحید کے اندر, توحید کے اندر جہالت نہیں, توحید کا علم ہونا چاہیے. جہالت کوئی عذر نہیں بنتا. اگر ہم کلمے کے تعلق سے جاہل ہیں تو یہ عذر نہیں بنے گا ہماری بچاؤ کا. اللہ نے فرمایا فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ, سورہ محمد آیت نمبر 19, تو بس تم علم حاصل کرو کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق. دوسری شرط ہے یقین, کہ علم تو ہے کہ ہاں اللہ خالق اور مالک ہے, رازق ہے, وہ مشکل کشا ہے, وہ حاجت روا ہے, لیکن یقین نہیں, تو بھی شرط کمپلیٹ نہیں. اور یقین کی ضد ہے شک, اللہ کی ذات پر شک ہو, اللہ کے کلام, یہ کلمہ کلمہ نہیں, تو کسی قسم کا شک نہ ہو. گواہی میں پوری بصیرت کے ساتھ, قلبی یقین کے ساتھ, کسی شک و شبہ کے بغیر اس یقین کے ساتھ ہمیں شہادت دینی ہوگی. تیسرا اخلاص ہو. اخلاص کی ضد شرک, اخلاص کی ضد ریاکاری. مخلص ہو, گواہی دے اخلاص کے ساتھ, جس میں کسی قسم کی شرک نہ ہو, ذرہ برابر بھی کسی قسم کا شرک نہ ہو. چوتھا صدق, سچائی. تصدیق, جب وہ شہادت دے تو تصدیق کر رہا ہے پورے دل کو اللہ رب العزت کے عوامر کو قبول کرے, جسے پورے جس میں سر فہرست توحید ہے, کہ سچائی کے ساتھ اللہ رب العزت کی وحدانیت کو قبول کرے, حق اور سچ مانے, کسی قسم کا کبر اور تکذیب نہ ہو. پانچویں شرط جو ہمارے اس باب سے تعلق رکھتی ہے محبت, اور محبت کی ضد ہے بغض. تو اللہ سے اگر بغض ہے, عداوت ہے, تو کیا یہ کلمہ قبول ہوگا؟ کیا یہ توحید قبول ہوگی؟ تو محبت, ایسی کامل محبت ہو کہ کسی قسم کا بغض نہ ہو, اللہ کی ذات کے ساتھ, اللہ کی صفات کے ساتھ, اللہ کی عبادت کے ساتھ, دین کے کسی معاملے پر کوئی کمی نہ ہو. یعنی محبت کے ساتھ ہم اللہ کی بات کریں, مجبوری میں نہیں, ڈر کر کے نہیں, محبت کے ساتھ. ڈر ایک الگ چیز ہے کہ اللہ کی نافرمانی کا یا ہمارے گناہوں کا ہمیں ڈر ہو, لیکن اصل تو محبت ہے کہ اللہ کی ایسی معرفت ہو کہ اس کی نافرمانی کا ڈر ہو, تو یہ محبت ہونی چاہیے. چھٹواں اطاعت, جس میں کسی انکار کا شیبہ نہ ہو. اطاعت کی ضد انکار, اللہ اور رسول کا حکم آئے تو سر تسلیم خم ہو جائے. ساتواں قبول, کسی شرعی حکم کو رد نہ کریں, دل و جان سے قبول کر لیں, ہر شرعی احکام کو قبول کر لیں, اس کلمے کو اللہ رب العزت کی وحدانیت کو قبول کر لیں, اعلانیہ طور پر اس کو قبول کر لیں. تو یہ سات شرائط کے ساتھ جب ہم کلمہ پڑھتے ہیں تو ہم اسلام کے اندر داخل ہوتے ہیں, ہم ایمان والے ہوتے ہیں. اس کا جب یقین آتا ہے ایمان والے ہوتے ہیں, اور اگر ہم ایمان نہیں لائے ان سات شرائط کے ساتھ تو پھر ہمارا شمار یا تو منافق میں ہوگا یا کافر میں. اور جب کافر اور منافق کی موت آتی ہے, اللہ نے قرآن میں کئی مقام پر فرمایا کہ جب ان کی روح کھینچتی ہے, فرشتے ان کی روح کو نکالنے کے لیے آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ نکال اپنی جان کو, چل اپنے انجام کی طرف, بھڑکتی ہوئی آگ کی طرف, سخت شولوں کی طرف, گرم پانی کی طرف اور سخت دھوئیں کی طرف. اللہ رب العزت ہمارا خاتمہ ایمان کے اندر فرمائے. ان سات و شرائط کو سمجھنے, اس پہ غور فکر کر کے اور اس کو سچے دل سے قبول کر کے اور اس کلمے کی شہادت دینے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما دے اے خالق. تو محبت کے تعلق سے بات تھی کہ سب سے زیادہ محبت اللہ رب العزت کی ہمارے دل کے اندر ہونی چاہیے. سورہ آل عمران آیت نمبر 31 میں اللہ فرماتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم. اے نبی مکرم, ان سے کہہ دیجئے, کیونکہ یہودی اور نصرانی اور بعض اور بھی لوگ آج کے دور میں بھی آپ دیکھیں گے کہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اللہ ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم بھی اللہ سے محبت کرتے ہیں, ہم ہی جنت میں جائیں گے اور تم سب جہنم میں جاؤ گے. ایسے دعوے اکثر آپ سنتے ہیں. یہ دعوے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہودی اور نصرانی کرتے تھے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آیت نازل فرمائی ہاتھ برہانکم ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو تو دلیل پیش کرو کہ تم اللہ سے محبت کرتے ہو یا اللہ تم سے محبت کرتا ہے, اس بات کی دلیل پیش کرو. کوئی دلیل نہیں, لیکن گائے بگائے یہ آتے تھے رسول اللہ کے پاس. ایک دفعہ آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں, اللہ بھی ہم سے محبت کرتا ہے, ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں, اس کی دلیل یہ ہے اور تم نہیں کرتے اللہ سے. کیا ہے دلیل؟ آپ وضو بنا کے نماز پڑھتے ہیں, صرف وضو بناتے ہیں, ہم نہا کر کے نماز پڑھتے ہیں, ہم زیادہ قربانی دیتے ہیں, ہم زیادہ محبت کرتے ہیں. آپ بیوی بچوں کے اندر رہ کر کے اللہ کی عبادت کرتے ہیں,
ہم بیوی بچوں کو چھوڑ کر کے جنگلوں پہاڑوں پہ جا کر کے رحبانیت اختیار کرتے ہیں. ہم نے تو سب کچھ تیاگ دیا اللہ کی محبت میں. ہم زیادہ محبت کرتے ہیں کہ تم زیادہ محبت, تم تو بیوی بچوں کے ساتھ رہتے ہیں. تیسری بات رکھتے ہیں کہ آپ خانہ کعبہ کا طواف احرام باندھ کے کپڑے پہن کر کے کرتے ہو. ہم اللہ کی محبت میں اپنے کپڑوں تک کو اتار دیتے ہیں, سب کچھ اتار دیتے ہیں. تو ہم زیادہ محبت کرتے ہیں. ایسے کتنے ہی دعوے قیامت تک ہوتے چلے جائیں کہ ہم محبت کرتے ہیں, اور اس کی دلیل یہ ہے کہ ٹھنڈ کے موسم میں ٹھنڈے پانی سے نہا کر کے اور ایک پیر میں کھڑے ہو کر کے لا الہ الا اللہ جو سب سے اونچا کلمہ ہے رات بھر پڑھ رہے ہیں, کنویں میں الٹے لٹک کر کے, پیڑ میں الٹے لٹک کر کے لا الہ الا اللہ پڑھ رہے ہیں. ہم زیادہ محنت کر رہے ہیں, ہم زیادہ محبت کرتے ہیں. بیوی بچوں کو چھوڑ کر کے نکل گئے ہیں, ہم زیادہ محبت کرتے ہیں. ایسے کتنے بھی دعوے ہوں, ان سب کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک پیمانہ اتار دیا, ایک کسوٹی اتار دی, محبت کی کسوٹی. یہ محبت ہے کیا؟ کسے کہتے ہیں محبت؟ قل ان کنتم تحبون اللہ, اے نبی مکرم ان سے کہہ دیجئے کہ اگر یہ اللہ سے محبت کرتے ہیں, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, تو تمہاری آپ کی پیروی کریں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم, تب اللہ ان سے محبت کرے گا اور ان کے گناہوں کو بخشے گا, اور اللہ غفور و رحیم ہے. تو اللہ کب محبت کرے گا؟ جب نبی کی اطاعت ہوگی, جب نبی کی پیروی ہوگی. یہ محبت کے لیے پیمانہ اور معیار اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مقرر کر دیا کہ نبی کی اطاعت کرو گے تب اللہ محبت کرے. الٹا لٹک کر کے لا الہ الا اللہ پڑھنا یہ نبی کی اطاعت نہیں. ٹھنڈ کے موسم میں ٹھنڈے پانی سے ایک پیر پہ کھڑے ہو کر کے لا الہ الا اللہ پڑھنا, اپنی جان کو ہلاکت میں ڈالنا, یہ نبی کی اطاعت نہیں. بیوی بچوں کو چھوڑ دینا, کوئی ان کا پرسانے حال نہیں, اور اللہ کی عبادت کے لیے نکل جانا, یہ اللہ کے نبی کی اطاعت نہیں. اللہ کے نبی کی اطاعت کے ساتھ آپ کو اللہ کی محبت حاصل ہوگی. بہرحال اس باب میں ایک حدیث اور دیکھیں. تین اوصاف جس آدمی کو ہوں, یعنی یہاں پر اس آیت سے بتانے کا مقصد یہ تھا کہ اللہ کی محبت کا تقاضا کیا ہے. واقعی جو اللہ سے محبت کرتا ہے اس کی زندگی میں اللہ کے حکم نظر آتے ہیں. ہم بھی دیکھیں, ہم جس سے محبت کرتے ہیں کیا اس کے حکم کا ہم انکار کر سکتے؟ اس نے کہہ دی آج یہ ڈریس پہننا, یہ کلر پہننا, یہاں آنا ہے, فلا جگہ کھڑے رہنا, کھڑے ہونے میں لذت محسوس ہو, انتظار میں مزہ آ رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ پیچھے محبت ہے. محبت عمل کو آسان کر دیتی ہے, قربانی کے اندر لذت پیدا کر دیتی ہے. یہ محبت اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے چاہیے کہ سب سے زیادہ اللہ رب العزت سے محبت. جب یہ محبت ہو جائے گی اس کے اندر ایسی مٹھاس پیدا ہوتی ہے, ایسی لذت پیدا ہوتی ہے اللہ کی محبت میں, جو لذت کسی چیز میں نہیں پیدا ہو سکتی. اور وہ مٹھاس اور وہ لذت کب حاصل ہوگی؟ اس پوائنٹ کو بہت غور سے سمجھیں. ہمیں ہر چیز میں لذت آتی ہے نا, کھانے میں لذت آتی ہے, پانی میں لذت آتی ہے جب بہت زیادہ پیاس لگی ہوتی ہے, بچوں کو دیکھنے میں یا ان کو کھلانے میں محبت آتی ہے, شوہر اور بیوی کے بیچ میں محبت ہوتی ہے, لذت پیدا ہوتی ہے, دولت کے ڈھیر میں لذت محسوس ہوتی ہے, اونچے محلات کو دیکھ کر کے لذت محسوس ہو, عزت کو دیکھ کر کے لذت محسوس ہوتی ہے. ایسی ایک لذت ایمان کی ہے, اللہ سے محبت کی. اور اللہ سے محبت کی لذت جس کو مل گئی, پھر سے سمجھیں بھائی, کھانے کا ایک ٹیسٹ ایک لذت ہے, تو کھانے کے لیے آپ کئی قربانیاں دیتے ہیں. اونچی سیٹ کی ایک لذت ہے, اونچی سیٹ کو پانے کے لیے کئی قربانیاں دیتے ہیں. نکاح اور میاں بیوی کے ساتھ رہنے کی ایک لذت ہے, اس کو پانے کے لیے کئی قربانیاں انسان دیتا ہے. دولت کے ڈھیر کو جمع کرنے کی ایک لذت ہے, اس لذت کو پانے کے لیے کئی قربانیاں انسان دیتا ہے. ایسی ہی ایک لذت اللہ کی محبت کی ہے, اور جس شخص کو اللہ کی محبت کی لذت مل جائے, وہ اس کو پانے کے لیے, اس کو بچا کے رکھنے کے لیے اپنی جان تک کی قربانی دے. یہ دوسری ساری محبتیں ہیچ ہیں, ساری لذتیں ہیچ ہیں. یہ ساری لذتوں کے سامنے انسان اپنی جان کو بچاتا ہے, لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی محبت وہ محبت ہے, وہ لذت اس میں حاصل ہوتی ہے کہ انسان اپنی جان کو قربان کر, خوشی سے قربان کرتا ہے. دعا کر کے جا رہے ہیں صحابہ, یا اللہ میری گردن کو اس طرح اڑائیو کہ اس میں سے خون کے فوارے نکلے, تاکہ کل حشر کے میدان میں تو کہے کہ وہ میرا کون بندہ ہے جو میری رضا کے لیے, میرے کلمے کو بلند کرنے کے لیے, مجھے راضی کرنے کے لیے اس طرح شہید ہوا کہ اس کے جسم سے خون کے فوارے نکل گئے. ایک صحابہ نکل رہے ہیں گھر سے باہر اور کہہ رہے ہیں کہ اے اللہ, اس گھر میں وہ واپس نہیں آنا چاہتا, تیری رضا کے لیے قربان ہو جانا چاہتا. ایک صحابہ اپنے تھیلے میں سے کھجور کھا رہے ہیں نکال کر کے, جنگ چل رہی ہے, اور کہا کہ میں جنت میں جانے سے لیٹ ہو رہا ہوں اس کھجور کی وجہ سے, پھینک دیا اور چلے گئے. کیسی ہے یہ لذت؟ اللہ ہم سب کو یہ لذت محسوس فرما دے, یہ مٹھاس ہمیں نصیب فرما دے آقا, تیری محبت کی مٹھاس, کہ جس مٹھاس کو باقی رکھنے کے لیے, جس مٹھاس کو قائم رکھنے کے لیے صاحب اکرام نے ہر کس چیز کی قربانی دے دی. عزت کی قربانی دے دی, گھر بار کی قربانی دے دی, دولت کی قربانی دے دی, یہاں تک کہ اپنے جانوں کی بھی قربانی دے دی, اس مٹھاس کے لیے.
وہ کیسی لذت ہے آقا تیری محبت کی، ہم تجھ سے تیری محبت کا سوال کرتے ہیں، ہم تجھ سے تیری محبت کا سوال کرتے ہیں۔ آمین یا رب العالمین۔ یہ مٹھاس کیسے حاصل ہوتی ہے؟ اس تعلق سے یہ بہت پیاری حدیث، انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تین اوصاف یعنی تین کوالٹی جس آدمی میں ہو وہ ان کے بدولت ایمان کی مٹھاس پا لے گا۔ یعنی یہ تین چیزیں ہماری زندگی کے اندر آ گئی تو وہ ایمان کی مٹھاس پالے گا۔ ایمان کو یہاں پہ مٹھاس میٹھی سی چیز سے تشبیہ دی گئی، جیسے ایمان کو ایک جگہ پیڑ سے تشبیہ دی گئی اور کھجور کے پیڑ سے، یہاں پہ ایمان کو میٹھی چیز سے تشبیہ دی گئی کیونکہ میٹھی چیز انسان کو پسند ہے، لذت ہوتی ہے۔ تو ایمان کی لذت کو کیسے پائے گا؟ تین چیزیں اگر ہوگی تو ایمان کی لذت کو پالے گا۔ نمبر ایک، وہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کو سب سے زیادہ محبوب سمجھے، اللہ اور اس کے رسول کو ہر چیز سے زیادہ محبوب سمجھے، دنیا کی ہر چیز سے زیادہ محبوب اللہ اور اللہ کے رسول۔ دوسرا، کسی سے محبت کرے تو محض اللہ کے لیے کرے، کسی سے محبت ہو اللہ کے لیے محبت، دنیا بھی کوئی مفاد نہیں کہ اس سے مجھے عزت مل جائے گی، دولت مل جائے گی، شہرت مل جائے گی۔ کیوں محبت ہے؟ کیونکہ دین کا رشتہ ہے، دین سیکھنے سکھانے کا رشتہ ہے، دین پر عمل کرنے کا رشتہ ہے، ایمان کا رشتہ ہے، اس لیے اس سے محبت ہے۔ اور کسی سے بغض ہے تو کیوں ہے؟ کیونکہ یہ اللہ کا دشمن ہے، اللہ کے نبی کا دشمن ہے، اللہ کے دین کا دشمن، میرا بھی دشمن۔ تو دوسرا، کسی سے محبت کرے تو محض اللہ کے لیے کرے۔ تیسرا، اللہ نے اسے کفر سے بچایا ہے تو اب وہ کفر کو اس طرح ناپسند کرے جس طرح آگ میں ڈالے جانا ناپسند کرتا ہے، یعنی کفر میں، اللہ کے انکار میں کو ایسا برا سمجھے جیسے کہ اسے آگ میں ڈالا جائے۔ یہ تین چیزیں اگر آ گئی تو ایمان کی مٹھاس مل جائے۔ ایک روایت کے الفاظ ہیں، کوئی شخص اس وقت تک ایمان کی حلاوت، ایمان کی حلاوت وہی لذت مٹھاس نہیں پا سکتا جب تک اس میں مذکورہ تین اوصاف نہ ہوں، جب تک یہ تین کوالٹی نہیں ہوگی وہ ایمان کی مٹھاس کو نہیں پا سکتا۔ اور جب تک ایمان کی مٹھاس کو نہیں پائے گا، اس کو پانے کے لیے یا اس کے کھو جانے کا اسے ڈر کہاں سے ہوگا؟ جب ایک بار وہ ٹیسٹ لے لے تب وہ پاگل ہوگا، اس کے تب وہ دوڑے گا، اس کی تب وہ اس کو حاصل اور بچانے کے لیے سب کچھ قربان کرنے کے تیار۔ ابھی وہاں پہنچے ہی نہیں، ہم اللہ کی معرفت ہوئی نہیں۔ واقعی اگر اللہ کی معرفت ہو جائے تو انسان کی زندگی ویسی ہوگی جیسے صحابہ اکرام کی، ہم پڑھتے نا صحابہ اکرام کی زندگی کو تو کیسا تعجب ہوتا ہے، کیسی روحیں تھیں، کیسے لوگ تھے کہ اللہ کے نبی کے ایک حکم کے ایک اشارے کے لیے سب کچھ قربان کرنے کے لیے، کیسے لوگ تھے۔ ہرقل بادشاہ روم سوال کرتا ہے اور ان سوالوں میں ایک سوال اس نے یہ بھی کیا کہ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو قبول کرنے کے بعد کچھ لوگ چھوڑ بھی دیتے ہیں؟ تو جواب دینے والے کہتے ہیں کہ نہیں، حالانکہ انہیں اذیت دی جاتی ہے، تکلیف دی جاتی ہے، مارا جاتا، ستایا جاتا، پریشان کیا جاتا، لیکن پھر بھی نہیں چھوڑتے۔ یہ ہے ایمان کی حلاوت، جب یہ رس بچ جائے، جب یہ ایمان کی حلاوت، ایمان کی مٹھاس، ایمان کا ذائقہ رچ بس جائے انسان کے اندر تو اسے چھوڑ نہیں سکتا۔ اس کے لیے سارے عمل آسان، اس کے لیے نماز آسان، رات میں اٹھ کر کے اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہونے میں اس کو لذت محسوس ہو، مال کو خرچ کرنے میں اسے مزہ آ رہا ہے، جان کو لگانے میں اس کو مزہ آ رہا ہے، وقت کو لگانے میں اسے مزہ آ رہا ہے، قرآن کی تلاوت میں اس کو سکون اور اطمینان حاصل ہو رہا ہے، اس کے غور و فکر میں وہ ڈوب رہا ہے، سب چیز اس کے لیے آسان کیونکہ محبت ہو گئی اس کو اللہ سے۔ تو اللہ کی محبت اگر چاہنا ہے، پانا ہے، اس لذت کو اگر پانا ہے تو یہ تین صفات ہم کو اپنے اندر لانا ہوگا۔ سورہ مجادلہ آیت نمبر 22 کے اندر اللہ فرماتا ہے، آپ ایمان والوں کو ہرگز نہیں پائیں گے کہ وہ اللہ کے دشمنوں سے محبت رکھیں، اللہ کے نافرمانوں سے محبت رکھیں، خواہ ان کے باپ ہوں، بھائی ہوں، فلاں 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 فلاں، سب کو گنا دیا۔ تو محبت اس سے جس سے اللہ محبت کرتا ہے، اللہ کے لیے محبت، اور بغض اللہ کے لیے۔ اس میں محبت کو اپنی زندگی میں لانے کے لیے ایک بہت بڑا رول ہماری سنگت کا ہے۔ اور کسی کو اگر ایمان والا بننا ہے تو اس کے لیے چار چیزیں بنیادی ہیں، سب سے پہلی سنگت، دوسرا توحید، تیسرا قرآن و حدیث۔ یہ چار چیز میں سے اگر ایک چیز بھی الگ ہوئی تو ہو ہی نہیں سکتا۔ خیر، اس میں میں کس دن آپ کو پورا جو اللہ رب العزت نے اگزامپل دیا سورہ ابراہیم آیت نمبر 24, 25 اور 26 کے اندر مثال دے کر کے بتایا کہ مومن کی مثال ایک درخت کی ہے، اور رسول اللہ نے فرمایا کہ وہ کھجور کا درخت ہے، تو وہ درخت بنتا کیسے، وہ مومن بنتا کیسے، اس میں انشاءاللہ تعالی میں آپ کو پھر کبھی بتاؤں گا انشاءاللہ۔ ایک قول ابن عباس فرماتے ہیں، حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کا، جو مفسر قرآن کے نام سے پوری دنیا کے اندر جانے جاتے ہیں، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی، نبی مکرم کی دعا آپ کو پہنچی اور لعاب دہن بھی آپ کو پہنچا۔ تو جو شخص، آپ فرماتے ہیں، جو شخص کسی سے محض اللہ کے لیے محبت رکھے اور اللہ ہی کے لیے کسی سے بغض رکھے
اور کسی سے دوستی ہو یا دشمنی وہ بھی محض اللہ کے لیے ہو. تو جاننا چاہیے کہ اللہ تعالی تو جاننا چاہیے کہ اللہ کی ولایت ولی بننا دوستی انہی کاموں سے حاصل ہوتی ہے. کن کاموں سے؟ کہ اللہ کے لیے دوستی ہو اللہ کے لیے دشمنی, یعنی انہی کاموں سے انسان اللہ کا ولی اور محبوب بن سکتا ہے. اور کوئی بھی شخص ان امور کے بغیر ایمان کا ذائقہ اور چاشنی حاصل نہیں کر سکتا. پھر سے سمجھیں, ابن عباس رضی اللہ عنہ قول ہے اور اس قول کی سند میں ضعف ہے لیکن علماء فرماتے ہیں بات بالکل صحیح. اور کوئی بھی شخص ان امور کے بغیر ان کاموں کے بغیر کہ اللہ کے لیے محبت ہو اللہ کے لیے دشمنی, اور کوئی بھی شخص اس امور کے بغیر ایمان کا ذائقہ اور چاشنی حاصل نہیں کر سکتا, خواہ وہ بکثرت نماز پڑھتا ہو یا بکثرت روزہ رکھتا ہو. عام لوگوں کی آپس میں محبت اور تعلقات دنیاوی امور پر استوار ہوتے ہیں. عام لوگوں کے آپس کے تعلقات دنیا کی وجہ سے یہ لوگ تعلقات رکھتے ہیں, دوستی رکھتے ہیں, محبت رکھتے ہیں, حالانکہ یہ عمل ان کے لیے اللہ تعالیٰ کے ہاں قطعاً سود مند نہیں ہوگا, فائدہ مند نہیں ہوگا. یہ جو تعلقات ہم رکھ رہے ہیں کہ کسی کے یہاں میت میں اس لیے جا رہے ہیں کہ اسے برا لگ جائے گا, کسی کے یہاں شادی میں اس لیے جا رہے ہیں کہ اسے برا لگ جائے گا, اس سے رشتہ داری ہے رشتہ داری کو رکھنا ہے فلاں, اللہ کے لیے جب تک نہیں ہوگا جب تک یہ سود مند نہیں ہوگا. تو خاص پوائنٹ اس میں کیا نکلا, محبت اور ذائقہ نماز روزے سے نہیں, محبت اور ذائقہ نماز روزے سے نہیں صحیح عقیدے سے حاصل ہوتا ہے, ہوتی ہے. محبت کا ذائقہ نماز روزے سے نہیں صحیح عقیدے سے حاصل ہوتا ہے. سبحان اللہ. چند باتیں پھر میں اپنی بات کو ختم کروں گا, وقت کیونکہ ہو گیا ہے. نمبر ایک, امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اللہ کی محبت حاصل کرنے کے لیے کچھ امور ہیں, کچھ کام ہیں, اس کام کے ذریعے سے بندہ اللہ کی محبت کو حاصل کر. وہ کام کیا ہے؟ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نوٹ کریں, ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت کو حاصل کرنے کے لیے کچھ امور یعنی کچھ کام ذکر کیے ہیں, اور وہ امور اس طرح ہیں. نمبر ایک, کثرت سے قرآن پاک کی تلاوت کرنا, اور تلاوت کے معنی ہوتے ہیں سمجھ کر کے پڑھنا, کیونکہ بغیر سمجھے پڑھنا کسی کی بھی سنت نہیں ہے, نہ نبی کی نہ صحابہ کی نہ تابعین نہ تبع تابعین نہ علماء کرام کی. بغیر سمجھے پڑھنا یہ کسی کی بھی سنت نہیں, تو تلاوت کا مطلب ہی سمجھ کر کے پڑھنا. اکرمہ بن ابو جہل جب قرآن کو دیکھتے تو اپنے سینے سے لگا لیتے اور یہ چیخنے لگتے کہ یہ میرے رب کا کلام ہے. دوسرا, اس کا قرب تلاش کرو, کثرت نوافل کے ساتھ یعنی فرض کی ادائیگی کے بعد کثرت نوافل کے ساتھ اللہ رب العزت کا قرب, اللہ کی محبت حاصل. فرائض کے بعد اللہ کے قرب حاصل کرنے کے ذریعہ نوافل ہے, کثرت سجدے جو صحابہ اکرام کو نبی مکرم نے فرمایا تھا کہ اس کے ذریعے سے تم میرا قرب حاصل کرو, یعنی جنت کی رفاقت انہوں نے چاہی تھی. تیسرا, ذکر کثرت سے, ذکر کرو آپ کی زبان تر رہے ذکر سے, یعنی اللہ کے ذکر کو مضبوطی سے پکڑے. چوتھا, باقی محبت میں اللہ کی محبت کو ترجیح دیں, مطلب جتنی بھی محبتیں ہیں کسی سے محبت نہیں کرنا, ایسا اسلام نہیں کہتا. اسلام ہر کسی سے محبت کی تعلیم دیتا ہے, یہاں تک کہ جانوروں سے بھی, لیکن ساری محبتوں کے اوپر اللہ کی محبت کو رکھیں. پانچواں, جب اللہ آخری پہر آسمان دنیا میں آتا ہے تو اس سے منازعات کرنا, اس سے بات کرنا, اس سے دعائیں کرنا آخری پہر, اس سے بھی اللہ کی محبت حاصل ہوتی ہے. چھٹواں, خلوت میں اس کا ذکر کریں, اس کو یاد کریں, اکیلے میں اس کا ذکر کریں, اس کو یاد کریں, اس سے بھی اللہ کی محبت حاصل ہوتی ہے. ساتواں, نیک لوگوں کی سنگت, اور اگر اس کو سب سے پہلے رکھیں تو بھی کوئی دقت, کیونکہ سب سے پہلے جب کسان پودے کو لگاتا ہے تو زمین کو صاف کر, سنگت کو سب سے پہلے صحیح کر. اور قرآن کی تلاوت, اور قرآن کے اندر جو سب سے عظیم علم ہے, کیا ہے وہ سب سے عظیم علم جو اللہ کی محبت کو پیدا کرتا ہے, وہ ہے اللہ کی معرفت. قرآن کی ساری آیتوں میں سب سے افضل آیت آیت الکرسی, کیوں؟ کیونکہ اس میں اللہ کی معرفت, اللہ کے تعارف کا کمال ہے کہ یہ صفات اللہ کی ہیں اور ان عیب سے اللہ پاک ہے. تو علموں میں سب سے اونچا علم, سب سے اونچے کا جاننا اللہ کا جاننا, تو قرآن میں سب سے اونچا علم, جب ہم اس میں غور و فکر کریں تدبر کریں تو اللہ کے کلام, اللہ کے نام کے اوپر کریں, اللہ کی صفات کے اوپر کریں, تو اللہ کی صفات کو جتنا زیادہ جانتے ہیں ہم اتنا زیادہ ہمارے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے, اللہ کی محبت میں اضافہ ہوتا ہے. آئے دو تین پوائنٹ اور لے لیں. دوسرا سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کی محبت کیسے آئے, تو اس کے تعلق سے میں نے یہ سات پوائنٹس آپ کے سامنے رکھا. ہم کسی سے محبت کیوں کرتے ہیں؟ ہم سب کسی نہ کسی سے محبت کرتے ہیں, اور کسی سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں. کیوں؟ تین وجہ ہوتی ہے, اور اگر یہ تین وجہ جس میں سب سے زیادہ ہو تو انسان کی عقل کا کیا تقاضا ہے کہ اس سے سب سے زیادہ محبت کرے.
جس کے اندر یہ تین صفات سب سے زیادہ. تو ہم کسی سے محبت کرتے ہیں, نمبر ایک وجہ ہوتی ہے اس کی کوالٹی, یہ اچھا دکھتا ہے, اچھی بات کرتا ہے, اچھی ڈگری ہے, اچھی دولت ہے, اچھی خاندان سے, اس کی کوالٹی. ایسی بہت سی کوالٹی اس کے اندر ہو سکتی ہے, دولت مند ہے, فلاں فلاں, اس لیے ہم اس سے محبت کرتے ہیں اس کی کوالٹی کی وجہ سے. دوسرا اس کے احسانات ہیں ہم پر, فلاں مصیبت پہ میں پھنسا تھا اور اس نے میرے کام آیا, اس کے احسانات ہیں مجھ پر, اس لیے ہم اس سے محبت کرتے ہیں, یہ بھی وجہ ہوتی ہے محبت کی. تیسرا وہ مجھ سے بے انتہا محبت کرتا ہے, اس لیے میں بھی اس سے محبت کرتی ہوں, یہ بھی وجہ ہوتی ہے محبت کی. اگر یہ تینوں چیز کسی میں سب سے زیادہ ہو, کہ اس کے اندر کوالٹیاں سب سے زیادہ ہوں, اس کے احسانات سب سے زیادہ ہوں اور وہ سب سے زیادہ محبت کرتا, تو عقل کس بات کو قبول کرنا چاہیے کہ اس سے سب سے زیادہ محبت ہو. اب اس پیمانے پہ ہم اپنے آپ کو رکھ کر کے دیکھیں کہ ہم جس سے محبت کرتے ہیں کیا اس کی کوالٹی اللہ سے زیادہ ہے, اللہ کی صفات کہ وہ ہمیں سن رہا ہے, ہمیں دیکھ رہا ہے, ہمیں جان رہا ہے. ہم جس سے محبت کرتے ہیں رات میں ہم اس کو یاد کر رہے ہیں اور وہ گھراٹے مار کر کے سو رہا ہے, لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نبی مکرم نے فرمایا کہ جب تم دل میں یاد کرتے ہو اللہ بھی تمہیں یاد کرتا ہے, تم محفل میں یاد کرتے ہو اللہ تم سے اس سے اچھی محفل میں یاد کرتا ہے, تم چل کر کے آتے ہو اللہ دوڑ کر کے آتا ہے, تم ایک بالش لاتے ہو اللہ دس بالش آتا ہے. اللہ کی کوالٹی, اللہ کی صفات, ہمیشہ دیکھ رہا ہے, ہمیشہ سن رہا ہے, تمہاری ضرورتوں کو جان رہا ہے. اور کتنی صفات ہیں, ان صفات کو ہم گن نہیں سکتے. قرآن حدیث میں 150 صفات آئی اور ان میں سے بھی مسلم شریف کی حدیث کی 99 صفت کو اگر تم نے جان لیا, سمجھ لیا, اس پر ایمان ہو گیا, اس کو سمجھ لیا, اس کو یاد کر لیا, تو تم جنت کے مستحق ہو جاؤ, اتنا بڑا علم ہے. دوسرا احسان, جس سے بھی ہم سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں اس کے احسان کو اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احسان کو رکھ کر کے دیکھ لیں, کس قدر احسان ہے اللہ کے کہ بغیر مانگے ہمیں کان آنکھ اور دل جیسی نعمت عطا کیا. سب سے بڑی مصیبت ماں کی کوکھ کے اندر تھی, ماں سو رہی ہے, سویا نہ سونا یعنی بے ہوش رہنا, اسے ہمارے طرف کروٹ نہیں لینے دیا, اگر وہ کروٹ لے لیتی ادھر تو دب جاتا, ختم ہو جاتا. ہم سو رہے ہیں, ہمارے دل کو دھڑکاتا رہتا ہے, ہماری سانس کو جاری رکھتا ہے, کس قدر احسانات, کیسے کیسے موڑ پر اس نے ہمارے ساتھ دیا, ہماری حفاظت کیا اور ہمیں ہر لمحہ کھلا رہا ہے, پلا رہا ہے, ایک ایک لمحہ ہم اس کے محتاج, کس قدر احسانات ہیں اس کے. تیسرا محبت, اللہ اکبر, محبت 100 حصے کیا محبت کے اور ایک حصے کو اس دنیا کے اندر ڈالا. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہر ماں اپنے بچے سے, یہاں تک کہ حیوان بھی اپنے بچے سے, اور جتنی بھی محبت ہیں اس 99 حصے کا حصہ ہے, وہ 99 حصہ اللہ نے اپنے پاس رکھا ہے, اتنی محبت کرتا ہے. اور اس کی محبت ہی تو ہے کہ ہم اس کو بھول کر کے جی رہے ہیں, لیکن وہ ہمیں کبھی نہیں بھولتا, صبح شام دوپہر ہر وقت ہمارے کھانے کا, ہمارے پینے کا, ہماری سانس کا, ہماری دھڑکن کا, ہماری ضرورتوں کا خیال رکھتا ہے. یہ محبت ہی ہے کہ اتنی کفر اور اتنا برائی اور نافرمانی کرنے کے باوجود بھی ہمارا رب ہم پر رحمان ہے. الرحمن علی العرش استوا, علماء فرماتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے الرحمن علی العرش استوا, کہ رحمان عرش پر مستوی ہوا, یعنی اپنی ساری مخلوق کو اپنی رحمت میں ڈھاک لیا. اس رحم کرنے والے رب سے زیادہ محبت کسی, اس احسان کرنے والے رب سے زیادہ کسی سے محبت ہو. اس صفات کے مالک جو لیس کمثلہ شیء, کہ ان صفات کے جیسا کسی کی صفت نہیں, ان صفات سے زیادہ کسی سے محبت, یہ عقل کا تقاضا نہیں ہے. عقل کا تقاضا تو یہی ہے کہ جو ان ساری چیزوں میں سب سے زیادہ ہو, محبت اسی سے سب سے زیادہ. اور ایک بار یہ مٹھاس اگر ہم کو مل گئی, یہ چاشنی اگر ہم کو مل گئی, یہ لذت اگر ہم کو مل گئی اللہ کی محبت کی یعنی ایمان کی, تو یہ ایسی لذت ہے کہ اس کو باقی رکھنے کے لیے اور اس کو پا لینے کے لیے انسان پھر پاگلوں کی طرح دنیا کی ہر چیز قربان کرے گا, اور اللہ رب العزت کو راضی کرنا, اس کو حاصل کرنا, اس کی خوشنودی کے لیے وہ اپنے آپ کو صرف کر دے گا. خیر وقت کافی ہو گیا, وقت کا پتہ نہیں چلا, اور اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں ہم سب مل کر کے کہ اے خالق مالک, ہم تجھ سے تیری محبت کا سوال کرتے ہیں, اے اللہ ہمیں تیری محبت عطا فرما دے, تیرے دین کی محبت عطا فرما دے, تیرے نبی کی محبت عطا فرما دے, تیرے کلام کی محبت عطا فرما دے. اے اللہ ہمیں توفیق عطا فرما کہ ہم تجھے جاننے کا شوق ہمارے اندر پیدا ہو جائے, تیرے نام کو جاننے کا شوق پیدا ہو جائے. اے اللہ جس سے محبت ہوتی ہے زبان اس کا ذکر کرنا چاہتی, اے اللہ جس سے محبت ہوتی ہے دل اس کو یاد کرنا چاہتا ہے, اے اللہ جس سے محبت ہوتی ہے اس کا ذکر سننا چاہتا ہے, اس سے بات کرنا چاہتا ہے, اس کو یاد کرنا چاہتا ہے. اے اللہ ہمارا دل, ہماری زبان تیری محبت میں, تیری محبت دے دے کہ ہمارا دل تجھے یاد کرنا چاہے, ہماری زبان تیرا ذکر کرنا چاہے, ہماری محفل میں ہم یہ کوشش کریں کہ اللہ تیرا ذکر آ جائے, تیرے ذکر سے ہمیں سکون ملنے لگ جائے, تیرے ذکر سے ہمیں راحت ملنے لگ جائے. اے اللہ تیری محبت کا ہم تجھ سے سوال کرتے ہیں, اے اللہ سوال کرنے والے کے سوال کو تو پورا کرتا ہے, اے آقا تو مانگنے والے کو عطا کرتا ہے,
اے اللہ تو مانگنے والے کو عطا کرتا ہے، اے اللہ تو تیرے طرف رجوع کرتا ہے تو اسے قبول فرماتا ہے، اے اللہ ہم تجھ سے تیری محبت کا سوال کرتے، اے اللہ ہم تجھ سے تیرے کلام کی محبت کا سوال کرتے، اے اللہ تیری معرفت کا علم عطا فرما دے، اے اللہ تیری اسماء الحسنی کا علم عطا فرما دے، اے اللہ تیری اسماء الحسنی کا علم عطا فرما دے، اے اللہ تیری توحید کا علم عطا فرما دے، اے اللہ سب سے بڑا جرم اے اللہ شرک کی قباحت ہمارے اندر ڈال دے، شرک کا علم ہمیں عطا فرما دے، شرک سے ہم سب کو بچا لے، اے اللہ جب تک زندہ رکھ ایمان اخلاص اور عمل صالح کے ساتھ زندہ رکھ، ہمارا خاتمہ خاتمہ بالخیر فرما اور نیکوکاروں کے ساتھ ہمارا شمار فرما۔ اللہم صلی علی محمد، اے اللہ سلامتی پہنچا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جیسی سلامتی پہنچائی تو نے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر اور آل ابراہیم علیہ السلام پر، بے شک تو تعریف کے لائق و بزرگی والا ہے۔ اے اللہ برکت پہنچا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جیسی برکت پہنچائی تو نے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر اور آل ابراہیم علیہ السلام پر، بے شک تو تعریف کے لائق و بزرگی والا ہے۔ اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔